सूरज के तुलू होते और गुरूब होते वक़्त तुलू होने से और गुरूब होने से कितनी देर पहले और कितनी देर बाद तक नमाज पढ़ना ममनू है। क्योंकि बाज़ लोग हमारे मुआशरे में वो ये कहते हैं कि सूरज के तुलू होने से 15 मिनट पहले नमाज की ममानियत का वक़्त शुरू हो जाता है और सूरज के तुलू होने के 15 मिनट बाद तक रहता है। इसी तरह सूरज के गुरूब होने से 15 मिनट पहले से ये वक़्त ममानियत का शुरू हो जाता है और 15 मिनट बाद तक रहता है। क्या ये बात वाक़अतन किताब व सुन्नत से साबित है? मोहतरम नाज़रीन किराम, इस बात में तो कोई शक शुबहा है ही नहीं कि रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सूरज के तुलू होते और सूरज के गुरूब होते वक़्त नमाज पढ़ने से मना फरमाया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि सूरज जब तुलू होता है और गुरूब होता है तो वो शैतान के दो सींगों के दरमियान तुलू और गुरूब होता है और गैर मुस्लिम उस वक़्त शैतान को सजदा कर रहे होते हैं। ये सही बुखारी में 3273 नंबर हदीस है जिसका ये तर्जुमा मैंने आपके सामने पढ़ा है। और ये जो ममानत है ये सूरज की टिकिया के किनारे के तुलू होने से लेकर सूरज के मुकम्मल तुलू होने तक है और सूरज की टिकिया के नीचे वाले किनारे के गुरूब होने के से लेकर मुकम्मल गुरूब होने तक है। सही बुखारी में ही 3272 नंबर हदीस में अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा जिसके रावी हैं वो कहते हैं कि रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा तला हाजिबुश शम्से फदउस सलाता हत्ता ततलुआ, जब सूरज की टिकिया का किनारा तुलू हो जाए तो नमाज छोड़ दो हत्ता के मुकम्मल सूरज तुलू हो जाए। व इज़ा गाबा हाजिबुश शम्से फदउस सलाता हत्ता तगरुबा, और जब सूरज का नीचे वाला किनारा टिकिया का नीचे वाला किनारा गुरूब होना शुरू हो जाए तो नमाज को छोड़ दो हत्ता कि मुकम्मल सूरज गुरूब हो जाए। इस हदीस ने सही बुखारी की इस दूसरी हदीस की वजाहत और सराहत कर दी है कि ये जो ममानियत का वक़्त है ये सूरज की टिकिया के किनारे के निकलने से शुरू होता है और मुकम्मल सूरज के निकलने तक रहता है। इसी तरह सूरज की टिकिया के किनारे के गुरूब होने से शुरू होता है और मुकम्मल गुरूब होने तक रहता है। ये 15 मिनट या 10 मिनट या 12 मिनट या कोई इस तरह का जो मुकर्रर कर लेते हैं लोग, ये लोगों की अपनी दिमागी इख्तिरा है। इसका अल्लाह के दीन से, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से कोई ताल्लुक़ और वास्ता नहीं है। ये कुरान और सुन्नत तो दूर की बात है, किसी ज़ईफ़ हदीस के अंदर भी इस वक़्त की तहदीद नहीं की गई है। दूसरी बात ये ज़हन में रखें कि ये जो ममानियत का वक़्त है ना, ये फ़जर और असर की नमाज और फ़र्ज़ी फ़ौशुदा नमाज़ों और असबाब वाली नमाज़ों के अलावा बिला वजह नवाफिल के लिए ममानियत का वक़्त है ये वाला। जो फ़ौशुदा नमाज़ें हैं या असबाब वाली नमाज़ें हैं या फ़जर की और असर की नमाज है, उसके लिए ममानियत का कोई वक़्त नहीं है। ये वक़्त भी ममानियत का नहीं है। रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हु रावी हैं, इज़ा रक़दा अहदुकुम अनिस सलाते औ गफ़ला अन्हा फ़लयुसल्लिहा इज़ा ज़करहा लिक़ौलिही तआला व अक़िमिस सलाता लिज़िक्री। मुस्लिम शरीफ में ये हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई सो जाए या वो नमाज उसे भूल जाए, नमाज से गाफिल हो जाए, उसके ज़हन से निकल गया नमाज पढ़ना, तो जब उसकी आँख खुली है, जब उसको याद आया है उसी वक़्त पढ़ ले, वही उसका वक़्त है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अक़िमिस सलाता लिज़िक्री, जब याद आ जाए तो उसी वक़्त नमाज को कायम कर लो। उसके लिए 24 घंटों में कोई ममानियत का वक़्त है ही नहीं, हत्ता कि ये सूरज के टिकिया के किनारे के तुलू होते
اور کنارے کے غروب ہوتے وقت کا بھی وقت ان نمازوں کے لیے ممانعت کا وقت نہیں ہے. جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں اور 579 نمبر پر صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ادرک رکعتا من الفجر قبل ان تطلع الشمس فقد ادرک الصلاۃ ومن ادرک رکعتا من العصر قبل ان تغرب الشمس فقد ادرک الصلاۃ. جس شخص نے فجر کی ایک رکعت سورج کے طلوع ہونے سے پہلے پالی اس نے فجر کی نماز پالی ہے، اور جس نے عصر کی ایک رکعت سورج کے غروب ہونے سے پہلے پالی اس نے نماز پالی ہے. نماز پانے کا مطلب ہے کہ اس کی نماز قضا نہیں سمجھی جائے گی، وہ ادا ہی شمار کی جائے گی کہ اس کی نماز ادا ہو گئی ہے. اب رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان، اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ تو جب سورج کی ٹکیا کے نکلنے سے پہلے ایک رکعت اگر بندہ پڑھ سکتا ہے نا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع نہیں کیا، بلکہ اسے پڑھنے کا حکم دیا ہے کہ وہ پڑھ لے اس وقت، تاکہ اس کی نماز قضا نہ ہو اور اس کی نماز ادا شمار ہو جائے. قضا کرنا تو اسلام میں نماز کو اس کی گنجائش ہی نہیں ہے مسلمان کے لیے. اسی طرح عصر کی نماز کے متعلق امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی نے ایک رکعت پالی ہے سورج کے غروب ہونے سے پہلے، ایک رکعت پڑھنے کا وقت ہے اس کے پاس، تو اسے انتظار نہیں کرنا سورج کے غروب ہونے کا، وہ نماز شروع کر دے. اس کی نماز وقت پر شمار ہوگی، ادا شمار ہوگی، وہ قضا شمار نہیں ہوگی. اب وہ فجر کی جو دوسری رکعت ہے یا وہ عصر کی پچھلی رکعتیں ہیں ایک رکعت کے بعد والی، وہ کب پڑھ رہا ہے؟ اس وقت پڑھ رہا ہے جب سورج کی ٹکیا نکلنا شروع ہو رہی ہے اور سورج کی ٹکیا غروب ہونا شروع ہو رہی ہے، اور امام الانبیاء اس وقت نماز پڑھنے کا، فجر کی نماز اور عصر کی نماز پڑھنے کا حکم دے رہے ہیں. اسی طرح صحیح بخاری شریف میں 556 نمبر حدیث ہے جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من ادرکا سجدتن من العصر قبل ان تغرب الشمس فلیتم صلاتہ. جس شخص نے فجر کی نماز کی ایک رکعت پالی، عصر کی نماز کی ایک رکعت پالی سورج کے غروب ہونے سے پہلے، وہ اپنی نماز کو مکمل کرے. وَإِذَا أَدْرَكَ رَكَعَةً مِنَ الْفَجْرِ قبل ان تطلع الشمس فلیتم صلاتہ. اور جب بندہ فجر کی ایک رکعت سورج کے طلوع ہونے سے پہلے پالے وہ اپنی نماز کو پورا کرے. یہاں رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز کو پورا کرنے کا حکم دینا اور اس وقت نماز پڑھنے سے نہ روکنا، یہ نص ہے صریح کہ فجر کی اور عصر کی نمازوں کے لیے یہ ممانعت کا وقت ہے ہی نہیں. اسی طرح پہلے میں نے حدیث سنائی ہے بھولی ہوئی نمازوں کے لیے، فوت شدہ نمازوں کے لیے بھی 24 گھنٹوں میں کوئی ممانعت کا وقت ہے ہی نہیں ہے. اور جو اسباب والی نمازیں ہیں، مثلا مسجد کی 2 رکعتیں ہیں یا طواف کی 2 رکعتیں ہیں، اس کے لیے بھی 24 گھنٹوں میں کوئی ممانعت کا وقت نہیں ہے. ہر وقت وہ نمازیں پڑھی جا سکتی ہیں، کیونکہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا بنی عبد مناف لا تمنعوا احدا طاف بهذا البيت او صلى في ایت ساعۃ من شاء من لیل او نہار. رات یا دن کی کسی گھڑی میں بیت اللہ میں کوئی نماز پڑھنا چاہے، طواف کرنا چاہے، اسے مت روکو. 24 گھنٹوں میں کوئی ممانعت کا ٹائم نہیں ہے. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب تم میں سے کوئی مسجد میں آئے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، وہ 2 رکعتیں پڑھ کر بیٹھے. اور یہ بھی حدیث صحیح بخاری کی ہے کہ جب تم میں سے کوئی مسجد میں داخل ہو وہ مت بیٹھے جب تک 2 رکعتیں نہ پڑھ لے. تو جب بھی، اس کا مطلب ہے 24 گھنٹوں میں ہر وقت یہ مسجد کا حق ہے. تو یہ اسباب والی نمازیں اور فجر کی نماز، عصر کی نماز اور فوت شدہ نمازیں، ان کے لیے 24 گھنٹوں میں ممانعت کا کوئی وقت ہے ہی نہیں ہے. وہ جو ممانعت کا وقت ہے سورج کی ٹکیا کے طلوع ہونے سے لے کر مکمل طلوع ہونے تک اور غروب ہونا شروع ہونے سے لے کر مکمل غروب ہونے تک، وہ صرف بلا وجہ بلا سبب نوافل کی ممانعت کا وقت ہے. اللہ سب کو مسئلہ سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.